أعوذ بالله من بالله الشيطان من الرجيم. الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله لا لا إله إله إلا إلا هو هو الحي الحي القيوم. القيوم. اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، زندہ ہمیشہ رہنے والا. لا تاخذہ سنۃ ولا نوم، اسے نہ اونگ آتی ہے نہ نیند. لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، جو کچھ آسمانوں اور جو کچھ زمین میں ہے سب اسی کا ہے. من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، کون ہے جو اس کی اجازت کے بغیر اس سے سفارش کر سکے. یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، جو کچھ لوگوں کے روبرو ہو رہا ہے اور جو کچھ ان کے پیچھے ہو چکا ہے اس کو سب معلوم ہے. ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء، اور وہ اس کے معلومات میں سے کسی چیز پر دسترس حاصل نہیں کر سکتے مگر جتنا کہ وہ چاہے. وسع کرسیہ السماوات والارض، اس کی بادشاہی آسمان اور زمین سب پر حاوی ہے. ولا یؤدہ حفظہما، اور اسے اس کی حفاظت کچھ بھی دشوار نہیں. وہو العلی العظیم، وہ بڑا علی رتبہ اور جلیل القدر ہے.